are vocabulary words are different ones. They are related to our daily routine. جو ہمارے روزانہ کے ورک ہوتے ہیں، کام ہوتے ہیں، جو ہم اپنے ڈیلی روٹین میں اپنی روزمرہ کی جو زندگی ہے اس میں ہم ان کا استعمال کرتے ہیں. آج کے جو ویکیبلری ورڈز ہیں وہ بہت انٹرسٹنگ ہے. دیکھیں آپ، برپ. برپ مین ڈکار مارنا. جو آپ کچھ ایسا کھا لیتے ہیں پیٹ بھر کر، فل fully with your uh, fully you eat something then you burp. پھر آپ ڈکا مارتے ہیں. دیکھیں آپ سینٹینس دیکھیں. آفٹر ایٹنگ میل علی burp in the class. کھانا کھانے کے بعد علی نے کلاس میں ڈکار مارا. بریک ہو رہی تھی تو بریک میں کھانا کھایا، پھر بریک کے بعد جو ہے وہ کلاس ہو رہی تھی تو اس میں برپ یعنی کہ علی نے ڈکار مارا. کف کف کہتے ہیں کھانسنا. جب ہم گلا خراب ہوتا ہے، طبیعت خراب ہوتی ہے، بخار فیور وغیرہ ہوتا ہے تو ہم کھانستے ہیں. دیکھیں the patient was coughing in the hospital. پیشنٹ تھے، وہ کوئی بیمار تھا، کوئی جو بھی تھا وہ بیمار تھے، بزرگ تھے whatever. تو اس میں جو ہے وہ کلاس میں سوری ہاسپٹل میں کھانس رہے تھے. the patient was coughing in the hospital. مریض جو ہے وہ ہسپتال میں کھانس رہا تھا. نیکسٹ از yawn. yawn کہتے ہیں جماہی لینا. جب آپ کو نیند آ رہی ہوتی ہے یا آپ تھکے ہوتے ہیں یا نیند سے بیدار ہوتے ہیں تو تب آپ کو جماہی آتی ہے تو اس کے لیے ورڈ یوز کرتے ہیں yawn. دیکھیں علی واز yawning in the class while رضا was teaching. جب رضا پڑھا رہے تھے مینس کہ جب کلاس ہو رہی تھی رضا پڑھا رہے تھے اینڈ علی جو ہے وہ جماعیہ لے رہے تھے. علی واز yawning. علی جماعیہ لے رہا تھا یا جماعی لے رہا تھا in the class کلاس میں while رضا was teaching. جب رضا پڑھا رہا تھا. And sneeze. Sneeze means چھینکنا. جب آپ کو چھینک آتی ہے. So after dusting the room she sneezed twice. کمرے کو صاف کرنے کے بعد اس نے 2 دفعہ چھینک ماری. 2 دفعہ اس کو چھینک آئی. سو جب روم کو صاف کرتے ہیں کوئی ڈسٹنگ وغیرہ ہوتی ہے کچھ ایسا بھی ہوتا ہے تو جس سے آپ کو چھینک آ جاتی ہے. So she was dusting the room and then she sneezed twice. تو اس کو 2 دفعہ جو ہے وہ چھینک ماری اس نے.